السلام علیکم دوستو, امید ہے آپ تمام دوست احباب خیر خیریت سے ہوں گے, جہاں ہوں گے خوش ہوں گے. تو اگین میں موجود ہوں جی پہاڑوں کی دنیا میں, اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں جی دپا کتیشو, سطح سمندر سے 12,000 فٹ کی بلندی پر واقع یہ گاؤں کے خوبصورت مناظر. باہر میں یہ گاؤں جنت کے نظارے پیش کر رہے ہوتے ہیں جی, ہر طرف ہریالی ہی ہریالی اور ہرے بھرے کھیت, خوبصورت خوبصورت پھول ہر جگہ کھل رہے ہوتے ہیں. تو دوستو یہ جو جگہ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں جی, یہ سطح سمندر سے 4,000 میٹر یا 12,000 فٹ کی بلندی پر دیوسائی کے دامن میں واقع خوبصورت ترین گاؤں ہے جی. دیوسائی نیشنل پارک سے متصل برپوش پہاڑوں کے دامن میں موجود یہ سرسبز و شاداب علاقہ دپک ہرما, جو اپنی دیومالائی حسن کی وجہ سے دنیا بھر میں ایک منفرد مقام رکھتی ہے. اس کے چاروں اطراف قدرت کے ہزاروں شاہکار ایسے بکھرے پڑے ہیں کہ پورا علاقہ جنت کا نظارہ پیش کر رہے ہوتے ہیں. یہ گاؤں اسکردو سے 70 کلومیٹر جبکہ دیوسائی سے 7 کلومیٹر کی دوری پر واقع ہے. Thank you.
तो ये आप देख सकते हैं दोस्तों, मैं इस वक्त मौजूद हूँ दपा कतिशो, सतह समंदर से 12,000 फुट की बुलंदी पर।